سامعین حضرات، یہ پروگرام ریاض الدین قادری کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ یہی غم نے سمجھا، یہی ہے پڑھا، یہی غم نے سمجھا، یہی ہے پڑھا۔ محمد سا کوئی نہیں، یہی ہم نے سمجھا، یہی ہے پڑھا۔ محمد سا کوئی نہیں، ہے آدم کی آنکھوں دیکھا ہوا، ہے آدم کی آنکھوں کا دیکھا ہوا۔ محمد سا کوئی نہیں، محمد سا کوئی نہیں۔ زمین آپ کی آسمان آپ کا ہے، زمین آپ کی آسمان آپ کا ہے۔ میرے مصطفیٰ دو جہاں آپ کا ہے، ستاروں کا یہ کاروان آپ کا ہے، ستاروں کا یہ کاروان آپ کا ہے۔ چمن آپ کا، گلستان آپ کا ہے، چمن آپ کا، گلستان آپ کا ہے۔ زمین فلک سے، زمین فلک سے یہ جھک کر کہا، زمین فلک سے یہ جھک کر کہا، محمد سا کوئی نہیں، محمد سا کوئی نہیں۔ ہے آدم کی آنکھوں کا دیکھا ہوا، محمد سا کوئی نہیں، محمد سا کوئی نہیں۔ دہن خوبصورت، زکن خوبصورت، دہن خوبصورت، زکن خوبصورت، میرے مصطفیٰ کا بدن خوبصورت، ہے جس میں حسین و حسن خوبصورت، ہے جس میں حسین و حسن خوبصورت۔ وہ میرے نبی کا چمن خوبصورت، وہ میرے نبی کا چمن خوبصورت۔ ہے بے مثل نوری، ہے بے مثل نوری گھرانا تیرا، ہے بے مثل نوری گھرانا تیرا۔ محمد سا کوئی نہیں، محمد سا کوئی نہیں، محمد سا کوئی نہیں۔ اگر میرے آقا عنایت کریں گے، اگر میرے آقا عنایت کریں گے،
ہنسی سب سے اپنی عبادت کریں گے رخ مصطفیٰ کی تلاوت کریں گے رخ مصطفیٰ کی تلاوت کریں گے تلاوت برائے زیارت کریں گے تلاوت برائے زیارت کریں گے اسد کی زباں پر اسد کی زباں پر ہو بس یہ صدا اسد کی زباں پر ہو بس یہ صدا محمد سے کوئی نہیں محمد سے کوئی نہیں ہے آدم کی آنکھوں کا دیکھا ہوا ہے آدم کی آنکھوں کا دیکھا ہوا محمد سے کوئی نہیں محمد سے کوئی نہیں محمد سے کوئی نہیں محمد سے کوئی